जिस बयान से, जिस रियासती इदारे के हवाले से बात चली, शहबाज गिल साहब की गिरफ्तारी हुई, अरुण साहब, इमरान खान साहब कहते हैं कि मुझे अपने अल्फाज उनके मुंह में डालने की ज़रूरत नहीं थी, मैं ये बयान खुद भी दे सकता था। ठीक कहते हैं वो इमरान खान को कोई खौफ की हालत में तो नहीं है, झिझक का शिकार नहीं। वो जो कहानी एक अफसाना गढ़ा गया है कि एक इजलास हुआ, उसमें इमरान खान ने ये कहा शहबाज गिल से कि वो जाकर बयान दे, वो तो बीपर है। वो उनको मालूम था कि पेपर होगा, उनको मालूम था कि ये मौका मिलेगा, उनको मालूम था कि ये सवाल होगा, इल्हाम हुआ था। और अगर इस तरह की कोई बात करनी हो, कोई इम्पैक्ट क्रिएट करना हो, तो शहजाद गिल उसके लिए बिल्कुल मुनासिब आदमी ने। वो तो नीम मजाइया सी, नीम संजीदा सी गुफ्तगू करते हैं और फपती फपती कसते हैं, लाइट अंदाज में बात करते हैं, या आप कह रहे हैं कि तल्ख भी हो जाता है, बहुत ज़्यादा तल्ख भी हो जाता है, फपती कसते हैं। तो ये तो एक सीरियस मैसेज था, ये शहजाद गिल के जरिए कैसे दिया जा सकता था? ये बात काबिल फहम है उनकी। सही है। और जिस वीडियो का हवाला आपने भी दिया अभी हारून साहब, कि इमरान खान साहब ने इंटरव्यू में उसका इंकिशाफ किया, एक और वीडियो रिकॉर्ड कराई है, मुमकिनात में क्या क्या आपको लगता है कि उस वीडियो में ऐसा क्या होगा? यही जो जहर देने का अंदेशा है। बाकी अब उम्मीद है कल उनसे मेरी मुलाकात होगी तो फिर कोई तफसील पूछूंगा तो फिर अर्ज करूंगा। अच्छा, ये तो आपने खबर दे दी बड़ी कि आपकी कल मुलाकात होने जा रही है हारून साहब? नहीं, कोई इंटरव्यू वगैरह नहीं है, वैसे ही उन्होंने बुलाया तो मैं जा रहा हूँ। ठीक है। अभी इमरान खान साहब ने, हारून साहब, पहले वो कहते रहे कि इलेक्शन जब मर्जी हो जाए, अब हो जाए, 2-4 महीने बाद हो जाए, साल बाद हो जाए, उन्हें या उनकी पार्टी को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मगर इमरान खान साहब 14 अगस्त के जलसे में ये भी कह रहे हैं कि मैं लॉन्ग मार्च करूँगा। ये दोनों मुतज़ाद चीज़ें हैं। 14 अगस्त के जलसे में नहीं कहा, उन्होंने इंटरव्यू में कहा कि ये ऑप्शन मौजूद है। लेकिन दरअसल जो मैसेज उन्होंने दिया वो ये है कि इलेक्शन एक दिन में हो या एक महीने में हो या एक साल में हो, हमें हर तरह से सूट करता है। अब वो ठीक नतीजे पे पहुंच गए। इलेक्शन जल्दी कराने का उन्हें कतई कोई फायदा नहीं है। इससे भी ज्यादा अहम बात उन्होंने कही है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के तकर्रर से मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है। इस पर एक बड़ा दिलचस्प वाक़या आपको सुनाता हूं, मेरा ख्याल है आपको सुनाया था पहले भी, लेकिन वो एक तारीखी वाक़या है और वो रिकॉर्ड पे आना चाहिए प्रॉपरली। ये जनरल अशफाक परवेज़ गैनी साहब ने रिटायरमेंट से कोई एक हफ्ता 10 दिन पहले मुझे बुलाया, याद फना गया उनकी खिदमत में। खिलाफ मामूल आमतौर पे 9:30 बजे 10 बजे मीटिंग शुरू होती थी, रात को देर तक बैठते थे और थ्रेड बेयर डिस्कशन होती थी और पॉलिटिक्स पे कम बात होती थी, बहुत ही कम, और बराए नाम ही, और बहुत सी चीज़ों पे, टेररिज्म का दौर था और चीज़ें थी, उस पर वो ये जानना चाहते थे कि लोग क्या सोचते हैं। तो सडनली ही आस्क्ड मी कि कौन आर्मी चीफ बन रहा है। मैं बड़ा हैरान हुआ। मैंने कहा सर आपको पता होगा, मुझे क्या पता है। उन्होंने कहा नहीं, मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ। मैंने उनसे कहा कि जनरल साहब, जनरल राशिद तो नहीं बन सकते। वो नवाज शरीफ साहब से मिल के आए थे, उनको आखिरी ब्रीफिंग उन्होंने दी, जिसके बाद उनकी मुलाकात नहीं हुई। तो नवाज शरीफ साहब ने उनसे कहा कि मैं सीनियरिटी पे बनाऊंगा, ये है इनके वादे, सीनियरिटी पे बनाऊंगा, और आपको पता ही है कि सीनियरिटी का कितना ख्याल रखा। तो आपके क्या राय है? जनरल साहब ने कहा उनसे कि सीनियरिटी एंड कॉम्पिटेंस बोथ, यानी सीनियरिटी भी हो मगर कॉम्पिटेंस का भी ख्याल रखना चाहिए। जो 2-3 ऊपर के आदमी हैं, 4 आदमी, उसमें जो ज़्यादा कॉम्पिटेंट हो उसकी वो अपना गौर करना चाहिए और उसको बना देना चाहिए। खैर, उन्होंने मुझसे पूछा, मैंने कहा जनरल राशिद साहब तो नहीं बन सकते, जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ थे, और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ही फौज को चलाता है, सबसे अहम आदमी वही होता है आर्मी चीफ के बाद। उन्होंने कहा क्यों? मैंने कहा इसलिए कि आप चाहते हैं, सब लोग जानते हैं कि आप उनके लिए पसंदगी रखते हैं, वो बेशक कॉम्पिटेंट आदमी है, लेकिन वो सवाल ही नहीं पैदा था बनाए। उन्होंने कहा जनरल हारून। मैंने कहा जनरल हारून भी नहीं बन सकते। उन्होंने कहा क्यों? मैंने कहा इसलिए कि वो उन्होंने कोई बात उनकी ज़ुबान से ऐसी निकल गई है, कोई ख़तरनाक बात नहीं थी, शाइस्ता बात थी, लेकिन ये कि ऐसे मौके पर समझा जाता है गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। वो कुछ हैरान हुए, उन्होंने कहा ये बातें मैटर करती हैं। मैंने कहा जी मैटर करती हैं। तो उन्होंने एक तारीख़ी फ़िक्रा कहा, और आमतौर पे वो इस तरह कैटेगरिकली बात नहीं करते थे, इशारे में बात करते थे, धीमे लहजे में करते थे। उन्होंने कहा मैं आपको एक बात बता दूं, पाकिस्तान आर्मी का चीफ होता है। 10 में से 5 चीफ जो हैं 72 के बाद यानी 90 के बाद उन्होंने लगाए, नवाज शरीफ साहब ने। ठीक। और आप याद करें किस किस को लगाया और उन्हें क्या फ़ायदा हुआ उसका, और इससे पहले जिन लोगों ने लगाया उन्हें क्या फ़ायदा हुआ उसका। हमेशा जो है वो कॉम्पिटेंस पे लगाया जाना चाहिए, और जितना ज़्यादा प्रोफेशनल होगा, अभी तो खैर वो मरहला नहीं आया, 2 हफ्ते पहले फाइल मूव करती है,
جب وہ مرحلہ آئے گا تو پھر اس پہ بات کرنی چاہیے. ابھی اسپیکولیشن شروع ہو گئی ہے بہت. صحیح, ٹھیک ہے. آپ نے اسپیکولیشنز کی طرف اشارہ کیا. ایک بریک سے واپس آ کے بات کریں گے کہ اب سے نئے آرمی چیف کے حوالے سے قیاس سرائیاں کیوں شروع ہو گئی ہیں, اور عمران خان صاحب کے انٹرویو لے کے اور بھی بہت سارے ایسے معاملات ہیں جس کے اوپر میں ہارون صاحب کے سامنے سوالات اپنے رکھوں گی. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ہارون صاحب, بریک سے پہلے آپ نے آرمی چیف کے حوالے سے کہا کہ جی اسپیکولیشنز شروع ہو گئی ہیں. نئے آرمی چیف کے حوالے سے ابھی سے قیاس سرائیاں کیوں ہو رہی ہیں؟ ایسے ہی بس سنسنی پھیلانے کے لیے لوگ چسکا بھی لیتے ہیں اور لوگوں کا خیال ہے وہ اثر انداز ہو سکتے ہیں. کوئی اس پہ اثر انداز نہیں ہو سکتا. عمران خان نے ٹھیک کہا, حکومت کا درد سر ہے, جس کو چائے بنائے. اگر یہ حکومت باقی رہے گی, اور اب تو اس کا امکان ہے کہ باقی رہے گی, اس لیے عمران خان کوئی لانگ مارچ وغیرہ نہیں کرنے چاہتے, اگرچہ انہوں نے آپشن رکھ چھوڑا ہے تاکہ یہ بالکل بے خوف نہ ہو جائیں. تو جس کو چاہیں گے بنا دیں گے, اور جس کو بنا دیں گے وہ اپنا کام کرے گا. کوئی وہ حکومت کا محتاج تھوڑی ہوتا ہے. صحیح, کسی کے کہنے پہ نہیں بنے گا کوئی. اور شریف خاندان کی تاریخ یہ ہے کہ ایکسٹینشن وغیرہ وہ نہیں دیتے, اگرچہ اس بہت سے لوگوں کی خواہش ہے کہ ایسا ہو جائے. ٹھیک ہے. اور ان سب ماضی کے اور ابھی کے, جب تک اقتدار میں تھے یا اقتدار سے آنے کے بعد, عمران خان صاحب میں بڑا فرق نظر آیا ہے. پارٹی کی تنظیم سازی کے لیے بڑے متحرک ہو گئے ہیں, اور اب تو یہ فیصلہ انہوں نے کیا ہے کہ خود وہ ٹکٹ دیں گے. یہ فیصلہ ان کا ہے. اتنے سارے لوگوں کو ٹکٹ عمران خان صاحب اکیلے کس طرح سے مینیج کریں گے؟ دیکھیے, ایک بات تو آپ کی صحیح ہے, اب ان میں میچورٹی نظر آتی ہے, پختگی نظر آتی ہے. اور اس کی وجہ ہے آدمی اتنے تلخ تجربات سے گزرتا ہے, اور تجربے سے بھی آدمی سیکھتا ہے, لیکن تلخ تجربات سے زیادہ سیکھتا ہے. تو وہ پختگی کچھ نظر آ رہی ہے. جو تازہ فیصلے ان کے بعد بہت اچھے ہیں. خود دینے سے مراد یہ ہے کہ سفارش نہیں قبول کی جائے گی. یہ نہیں ہے کہ صوبائی اسمبلیوں کے 1000 امیدواروں کو اور قومی اسمبلی کے 300-350 امیدواروں کو وہ خود ٹکٹ دیں گے. مطلب یہ ہے کہ سفارش قبول نہیں کی جائے. ایک اور اشارہ انہوں نے دیا ہے, زیادہ نظریاتی لوگوں کو ووٹ دیں گے, اپنا ٹکٹ دیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ شہروں میں نئے لوگوں کو موقع دیا جا سکتا ہے جہاں پاپولیرٹی بہت زیادہ ہے. بعض کانسٹیچوئنسیز ہیں, مطلب جنگ میں 25,000 کا فرق ہے, لاہور کے بعد حلقوں میں 20-25,000 کا فرق تھا. تو نئے لوگوں کو موقع دیا جا سکتا ہے جو زیادہ کمپیٹنٹ ہوں, زیادہ لائل ہوں. وہ جو سو کالڈ الیکٹیبلز ہیں ان پہ انحصار کم کیا جائے. اور اس کی وجہ بھی یہ ہے کہ وہ قومی اسمبلی میں بھی بہت سے لوگ انہیں چھوڑ گئے, صوبائی اسمبلی میں چھوڑ گئے. وہ یہ یعنی اشارہ اس طرف ہے کہ زیادہ احتیاط کی جائے گی. یہ نہیں ہے کہ وہ پرسنلی ہر آدمی کو انٹرویو کریں گے, یہ تو فزیکلی پاسبل ہی نہیں ہے. اسی لیے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اگر ٹیکنوکریٹس کو لایا جاتا تو بہتر ہوتا. وہ ایک الگ معاملہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس حکومت نے آ کے معیشت کو تباہ کر دیا. ویسے اس میں حالات بھی اچھے نہیں تھے, لیکن بہرحال جب مولانا فضل الرحمان کو بھی مطمئن کرنا ہو, زرداری صاحب کو بھی کرنا ہو, اور مولانا فضل الرحمان کی اولاد کو بھی خوش رکھنا ہو, اور بلاول بھٹو کو بھی منمانی کی اجازت دینی ہو, اور یہ سندھ کے جو وزراء ہیں خاص طور پہ, اور بلوچستان کے آپ کو پتہ ہی ہے ان کا مزاج کیسا ہے, اور ٹھیکے اور یہ اور وہ اور اس طرح کی چیزیں. تو بہرحال اس پہ معیشت پہ تو توجہ نہیں دی جا سکی. کچھ خرابی تو ہونی ہی تھی. سیلاب آ گئے, ڈالر کی صورتحال خراب ہو گئی, پٹرول مہنگا ہو گیا. اب تو خیر سستا ہو رہا ہے, اور بحری جہازوں کے کرائے بڑھ گئے, ایڈیبل آئل کی قیمت بڑھ گئی. لیکن اگر مینیج کیا جاتا ہے جیسے ڈالر کو مینیج کیا گیا, 7-8 دن کے بعد آنکھ کھلی وزیر اعظم صاحب کی, اس سے پہلے سوئے رہے, اور تو اب سب معاملات انجام دیتے رہے. بھائی آپ ایک دن سوئمنگ نہ کریں, آپ ایک دن جو ہے وہ کچھ اور تفریحات جو ہیں یا غیر ضروری مشاغل جو ہیں وہ ترک کر دیں, یا خام خواہ کی میٹنگز ہیں, اور کراچی جا کے بیٹھتے اور فارکس ایسوسیشن سے بات کرتے. اب دیکھیں نا, ملک بہستان نے کہا کہ 185 پہ آ جائے گا. 185 پہ تو شاید نہ ہے, لیکن 190-95 پہ تو آ سکتا ہے. جو صورتحال ہوگی اس میں لوگ بیچیں گے. تو یہ اسی وقت فوری فیصلے کرتے ہیں نا. تو وہ تو ان میں صلاحیت ہی نہیں, ہو تو صوبائی حکومت چلا سکتے ہیں. وہ بھی اس صورت میں کے اوپر وفاقی حکومت ان کی پشت پہ کھڑی ہو, اور پیسے خرچ کرنے کی آزادی ہو, اور جتنا قرض چاہیں لے سکیں, اور جتنے پیسے چاہیں خرچ کر سکیں. صحیح ہے. ڈالر کے بارے میں جو آپ نے بات کیا ہارون صاحب, میرے پاس آپ کا ابھی چند روز پہلے کا ایک کلپ موجود جس کے اندر آپ نے ڈالر کے حوالے سے بات کی تھی کہ ڈالر کے حوالے سے جو یہ موجودہ گورنمنٹ کر رہی ہے وہ کیا ہے, اور انفیکٹ کون کون سے فیکٹرز ہیں جو کار فرما ہے. پروڈیوسر صاحب ذرا وہ سنا دیجیے, واپس آ کے میں اس پہ بات کرتی ہوں. بینک اس میں ملوث تھے. جب گرنا شروع ہوا پھر لوگوں نے ڈالر خریدنے شروع کیے. جب سختی کی گئی تو چند دن میں معاملہ ٹھیک ہونا شروع ہو گیا. تو میرا خیال ہے کہ افغانستان کے لیے ڈالر خریدے گئے. تو لیکن جب وہ سختی کی گئی اور سٹے بازی کو روک دیا گیا تو لوگوں نے بھی ظاہر موقع سے فائدہ اٹھایا.